लिसनर्स, शुरू करते हैं आज की स्टोरीज़ अल्लाह का बाबरकत नाम लेकर, जो इंतहाई अली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और इतने दिन स्टोरी शेयर नहीं कर सकी क्योंकि मैं आउट ऑफ सिटी गई हुई थी। अब आपके साथ रेगुलर स्टोरी शेयर करूँगी। आज की खौफनाक कहानी मेरे साथ जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जहांज़ेब ने शेयर की है। जहांज़ेब कहते हैं कि मैं फैसलाबाद पीपल कॉलोनी का रहने वाला हूँ और एक सच्चा खौफनाक वाक़या आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जहांज़ेब बताते हैं कि मैं पेशे से एडवोकेट हूँ और अपने काम के सिलसिले में मुझे आउट ऑफ सिटी जाना था। मुझे रास्ते में जब मैं जा रहा था तो काफ़ी मैं लेट हो गया और 8 से 9 बजे का टाइम हो गया। मैं अपने मोटरसाइकिल पर था। मैं जिस रास्ते से गुज़र रहा था उस रास्ते के साथ ही बिल्कुल एक कब्रिस्तान था, काफ़ी कदीम कब्रिस्तान। इस कब्रिस्तान के मुतालिक मैं पहले भी इसकी हिस्ट्री जान चुका हूँ। ये काफ़ी पुराना कब्रिस्तान है। कहा जाता है कि इस कब्रिस्तान के अंदर रात के टाइम जिन्नात को दफनाया जाता है। मैं इस चीज़ पर बिल्कुल यकीन नहीं करता था। मैं ये तो जानता था कि कब्रिस्तान काफ़ी पुराना है, लेकिन जहाँ पर जिन्नात को दफनाया जाता है ये बात मैं बिल्कुल नहीं मानता था। ये मेरे यकीन में नहीं थी ये बात। वो कहते हैं कि मैं उधर रुक गया। जैसे ही मैं उधर रुका तो मैंने अपनी आंखों से देखा एक शख्स जिसने अपने कंधों के ऊपर एक ताबूत को रखा हुआ है और वो मेरे सामने कब्रिस्तान का जो दरवाज़ा था, यानी कब्रिस्तान में वो कहते हैं कि उस तरफ कोई दरवाजे नहीं लगे होते, उन्होंने स्टाइल बनाया होता है दीवार का ना। तो मैं उधर से गुज़रा तो मैं देखता हूँ कि एक शख्स अपने कंधों पर ताबूत उठाए कब्रिस्तान के अंदर जा रहा है। उसके पीछे 5-6 लोग और रोते हुए आ रहे थे, जो कि कुछ जवान थे और कुछ बुज़ुर्ग थे उनमें। जैसे ही वो रोते हुए अंदर गए तो कब्रिस्तान के अंदर मालूम हो रहा था जैसे लाइट्स जला दी गई हैं, हर तरफ लाइट ही लाइट है। और कोई कब्रिस्तान के अंदर बिल्कुल करीब ही दीवार के साथ खुदाई का काम हो रहा है। उन्होंने उधर उसको दफना दिया और दफनाने के बाद मैं वहाँ पर रुका सारा मंजर देख रहा हूँ। मैं एक दरख्त के नीचे दीवार के दूसरी साइड, सड़क के दूसरी साइड पर खड़ा हुआ था। मेरे सामने वो उस ताबूत को उसी कब्रिस्तान के अंदर लेकर गए थे जहाँ उन्होंने उसको दफना दिया। अब अचानक से जैसे ही वो बाहर निकले तो उनमें से एक शख्स की नज़र मेरी तरफ पड़ी। जैसे ही उसकी नज़र मेरी तरफ पड़ी तो उसकी आंखें जल रही थीं। यूँ लग रहा था कि किसी जानवर की तरह उसकी आंखें जल रही हों। वो शख्स बड़ी तेज़ी से मेरी तरफ भागने लगा। मुझे अब अपने मोटरसाइकिल की कोई होश नहीं थी। मैं रोड की दूसरी जानिब खड़े अब उसको अपनी तरफ आते देखकर कुछ ही लम्हों में वो मेरी तक पहुंच जाता। मैं वहाँ से भागने लगा। जिस तरफ मैं भाग रहा था वहाँ पर घने दरख्त थे और ढेर सारे दरख्त थे। जैसे मैं भागता हुआ आगे गया तो वहाँ पर कुछ लोगों के कच्चे मकान थे जो कि बाहर अपनी चारपाइयाँ डाले हुए बैठे हुए थे। रात के टाइम 2 से 3 लोग ऐसे लग रहा था जैसे वहाँ पर पहरेदारी कर रहे हों। मैं उनके पैरों में जाकर गिरा और ये कह रहा था कि मुझे बचा लो, वो मुझे मार देगा। उन्होंने कहा, जवान हौसला रखो, तुम्हें क्या हुआ है? मैंने उनसे कहा कि कुछ लोग मैंने देखे हैं जो कि ताबूत ले जाकर कब्रिस्तान के अंदर दफना रहे थे। मैं उनको देखता ही रहा। उन्होंने कब्रिस्तान की दीवार के साथ अंदर करके ही उस ताबूत को उधर दफना दिया और अंदर रोशनी और रोने की आवाज़ें आ रही थीं। जैसे ही वो बाहर निकले हैं तो उन्होंने मुझे देखा और वो मेरी तरफ भागने लगे। उनमें से एक लड़के ने कहा कि वो जिन्नात हैं सब के सब, शुक्र करो कि तुम बच गए हो। रात के टाइम इस कब्रिस्तान में जिन्नात आते हैं और अपने प्यारों को, जो उनके प्यारे होते हैं, उनसे बिछड़ जाते हैं, उनको दफना देते हैं। एक दफ़ा हमने भी ये वाक़या देखा था। उन्होंने मुझे बिठाया और कहा सुकून करो। उन्होंने मुझे पानी दिया, मुझे कुछ होश आई। अब मैं वापस जाना चाहता था। टाइम 8 से 9 के दरमियान था, लेकिन उस इलाके में यूँ मालूम हो रहा था जैसे रात के 12-1 बजे का टाइम हो। वो एक कच्ची आबादी का इलाका था और उस कच्चे के रास्ते पर ही वो कब्रिस्तान है जो कि हिस्ट्री में भी लिखा है कि वहाँ पर जिन्नात को दफनाया जाता है। मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा था। मुझे उस लड़के ने पानी पिलाया और कहा कि आज रात इधर रुक जाओ। मैंने अपने घर कॉल कर दी और उनको ये बताना मुनासिब नहीं समझा कि मेरे साथ क्या वाक़या पेश आया है। मैंने उनसे कहा कि मैं आज वापस नहीं आऊँगा, किसी काम के सिलसिले में उधर ही रुक जाऊँगा।
انہوں نے بتایا مجھے کہ یہ جو راستہ ہے ادھر رات کے ٹائم صرف جنات ہوتے ہیں اور کوئی نہیں ہوتا. تم نے بہت بڑی غلطی کی ہے ادھر آ کر، کیونکہ یہ جنات بہت سے لوگوں کو نظر آئے ہیں، میں نے بھی ان کو دیکھا. آئندہ ایسی غلطی مت کرنا، کیونکہ یہ جان بھی لے سکتے ہیں. جس ٹائم یہ اپنے پیاروں کو دفنانے کے لیے آتے ہیں اس ٹائم یہ بہت غصے میں آگ بگولا ہوئے ہوتے ہیں جب ان سے بچھڑا ہو. یہ سب کے سب مسلمان جنات ہیں، عبادت گزار ہیں، لیکن اپنے راستے میں کسی کی رکاوٹ کو برداشت نہیں کرتے. تم نے ان کو دیکھ لیا، ان کو یہ بات معلوم ہو گئی. اسی طرح ہمارا ایک جاننے والا تھا جو کہ اس کچے کے راستے سے رات کے ٹائم کسی کام کے لیے شہر کی طرف جا رہا تھا. اس کی بیگم بہت بیمار تھی، وہ میڈیسن لینے کے لیے جا رہا تھا. تو اس نے بھی یہی منظر دیکھا کہ کوئی اپنے کندھوں پر تابوت اٹھائے 5 سے 6 لوگ جا رہے ہیں اور وہ لوگ اندر دفنا رہے ہیں. اسی اسنا میں کہ وہ ان کو دیکھ سکے کہ یہ کیا چیز ہے، وہ رک گیا، بلکہ وہ ان کے پیچھے اندر قبرستان تک چلا گیا. جیسے ہی اس نے پیچھے سے ان کو دیکھا تو وہ خوفناک شکلوں کے، جن کی آنکھیں جل رہی تھیں، کچھ لوگ تھے جو اس کی طرف متوجہ ہوئے اور اس کی طرف لپکے. جب اس کی طرف لپکے تو ان کے جو دانت تھے وہ کسی جانور کی طرح تھے اور انہوں نے اس کو برے طریقے سے زخمی کر کے قبرستان کے باہر پھینک دیا. صبح جب اس کو اٹھایا گیا تو اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی. جان زیب کہتے ہیں میں اور زیادہ ڈر گیا اور میں نے یہ کہا کہ میں آئندہ تو اس راستے سے نہیں گزروں گا، لیکن یہ رات ادھر سے کیسے گزاروں. میں نے ان سے کہا کہ مجھے اپنے گھر میں جگہ دے دو، میں بالکل بھی اس جگہ پر نہیں رہ سکتا، مجھے بہت خوف آ رہا ہے. جان زیب کہتے ہیں کہ وہ عجیب ایک خوف تھا، کیونکہ میں نے آنکھوں سے دیکھ لیا تھا چند ہی فاصلے پر وہ دفنا رہے تھے جو ان کے فوت ہو چکے تھے اور وہ مجھے کوئی نقصان نہ دے دیں. اس شخص نے کہا کہ تمہیں اب ہمارے ساتھ ہی ادھر رات گزارنی ہوگی. یہ ہمارے پیچھے کچھ گھر ہیں جن میں کچھ خواتین صحن میں سوئی ہوئی ہیں. اگر تم اکیلے ادھر گئے تو وہ جنات تمہارے اوپر قابض ہو سکتے ہیں. ہم سب تمہارے ساتھ ہیں. انہوں نے اپنے ساتھ درمیان میں میری چارپائی ڈالی اور وہ سب میرے ارد گرد اپنی چارپائیاں ڈالے لیٹ گئے. ایک لڑکے نے مجھے بتایا کہ اب جیسے ہم لوگ لیٹیں گے تو ہم لوگ اپنے پیروں کی طرف تھوڑا دور کر کے فاصلے پر آگ جلا دیں گے تاکہ وہ ہمارے قریب نہ آ سکیں. انہوں نے ایسے ہی کیا. انہوں نے ادھر آگ جلائی. جیسے ہی آگ جلائی کچھ لمحے گزرے تو محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے بہت زیادہ بکریاں ہوں اور وہ بکریاں بھاگ رہی ہوں. اور میں نے خود آنکھوں سے دیکھا قبرستان والی سائڈ سے جلتی آنکھوں والی بکریاں بھاگتی ہوئی آ رہی ہیں اور آگ کے قریب آ کر غائب ہو جاتی ہیں. مجھے اس لڑکے نے کہا کہ یہ سارا منظر صرف ہمیں ڈرانے کے لیے ہے. ہم لوگ تو ادھر پرانے رہنے والے ہیں اور اپنی آنکھوں سے بہت کچھ دیکھ چکے ہیں. مغرب کے ٹائم اس گاؤں میں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے رات ہو چکی ہے. تمہاری قسمت اچھی تھی کہ آج ہم لوگ ادھر بیٹھے ہوئے تھے، نہیں تو ہم لوگوں نے آج صبح کسی کام کے لیے جانا تھا جو کہ ہم لوگ رہ گئے اور ہم لوگ نہ جا سکے. اگر ہم لوگ ادھر نہ بیٹھے ہوتے تو تم لوگوں کی جان کو خطرہ تھا. اس نے تمہیں جان سے مار دینا تھا. صبح ہوئی، خیر میں اپنے گھر چلا گیا. جان زیب کہتے ہیں وہ لوگ میرے ساتھ آئے قبرستان کے راستے تک. انہوں نے مجھے آدھا راستہ اپنے ساتھ ہی کراس کروایا. میں گھر گیا، میری حالت بہت خراب تھی. میں جیسے ہی گھر پہنچا تو امی ابو سارے میرے سے پوچھ رہے تھے. میں نے کہا کہ مجھے کوئی ضروری کام تھا جو کہ میں رات کو نہیں آ سکا. میں اب رات کو سویا تو میں خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہ جو شخص ہے جو میری طرف لپکا تھا کسی جانور کی آنکھوں والا، وہ بالکل اب میرے قریب آ چکا ہے. میری آنکھ کھلی تو مجھے محسوس ہو رہا تھا وہ میرے پیروں کی طرف کھڑا ہوا ہے اور مجھے دیکھ رہا ہو، لیکن وہ سب کا سب میرا وہم تھا. میں نے اپنی امی کو آخرکار سارا واقعہ بتایا. امی نے کہا کہ اس قبرستان کی ہسٹری سب لوگ جانتے ہیں. ادھر انسانوں کو دفنایا نہیں جاتا، وہ قبرستان جنات کا ہے. تم نے ایسی غلطی کیوں کی؟ اگر تم ان کی طرف چلے جاتے تو تمہیں جان سے مار دیتے. جیسے اس لڑکے نے مجھے وہ واقعہ بتایا. جان زیب کہتے ہیں میں نے پھر اس چیز سے بالکل اوائڈ کیا اور ادھر جانا چھوڑ دیا. اس قدر سنسان بیابان علاقوں میں جو چھوٹے چھوٹے قبرستان نظر آتے ہیں اکثر وہ قبرستان جنات کے ہوتے ہیں. وہاں پر اگر آبادی نام کی کوئی چیز نہ ہو تو وہ قبرستان جنات کے ہوں گے. جان زیب کہتے ہیں یہ بات میں نے اپنے بڑوں سے بھی کئی بار سنی ہے. اکثر ہم لوگ ٹریولنگ کرتے ہیں تو راستے میں ہمیں چھوٹے سے قبرستان نظر آتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ وہ صرف جنات کے ہی ہوں، لیکن جنات ادھر اپنے جو ان کے فوت ہو جاتے ہیں ان کو ضرور دفناتے ہیں. بہت شکریہ جان زیب اپنی اسٹوری شیئر کرنے کے لیے. یہ تھی آج کی خوفناک کہانی لسنرز.
کل آپ کے ساتھ اور زیادہ سٹوریز شیئر کروں گی، اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اور آج کا اچھا میسیج ہے کہ والدین جیسی خوبصورت نعمت کی بہت قدر کریں۔ یہ نعمت ایک دفعہ کھو جانے کے بعد دوبارہ کبھی نہیں مل سکتی۔ قرآن پاک، نماز اور درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اگر ہم لوگ اپنے والدین کی خدمت کریں گے تو ہم سے بڑا خوش نصیب اس دنیا میں بھی کوئی نہیں ہے اور آخرت میں بھی کوئی نہیں ہے۔ اللہ اس انسان کی مغفرت کر دیتا ہے جو والدین سے حسن و سلوک کرتا ہے اور ان کی خدمت کرتا ہے۔ اس پر ضرور عمل کریے گا لسنرز، اور پھر اپنی زندگی میں بدلاؤ آپ خود ہی دیکھ لیں گے۔ اپنی ہوسٹ نیلم یاسین کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں بہت سا یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔